अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैरियत व आफियत से होंगे। आज हम बात करेंगे निज़ामुल मुल्क तोसी के बारे में। सुल्तान अलप अरसलान और मलिक शाह के दौर में एक और शख्सियत जो बहुत नुमाया हुई वो निज़ामुल मुल्क तोसी की ही शख्सियत थी। वो वज़ारत उज़्मा के ओहदे पर फाइज रहे। इस अजीम अलमुर्तबित शख्सियत की सीरत व किरदार का मुतालिया आज हम करेंगे। इमाम ज़हबी इनके बारे में फरमाते हैं कि वज़ीर कबीर निज़ामुल मुल्क क़वामुल दीन अबू अली हसन बिन अली बिन इसहाक़ तोसी बड़े ज़हरक मामला फ़हम, बेदार मगज़, शहादतमंद और दीनदार और बावकार इंसान थे। इनकी मजलिस उलमा व फ़क़हा से हमेशा सजी रहती थी। निज़ामुल मुल्क ने बगदाद में एक बहुत बड़ी दरसगाह कायम की। इसी तरह की एक दरसगाह निशापोर और एक तोस में कायम की। वो बड़ा अलम परवर और अलम दोस्त था। तलबा के लिए वज़ाइफ भी मुकर्रर कर रखे थे। इनके इमाम पर हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदवीन अमल में आई और उनकी शोहरत दूर दूर तक फैल गई। वो यके बाद दीगरे सुल्तान अरसलान और उसके बेटे मलिक शाह का वज़ीर रहा। अपनी खुदादाद सलाहियत की बदौलत ममालिक महरूसा की तदबीर की, जुल्म व सतम का ख़ात्मा किया, रियाया के साथ नरमी और मेहरबानी का सलूक रवा रखा, सराय बनवाई और मुख्तलिफ उलूम व फ़नून में महारत नामा रखने वाले लोगों को दुनिया के कोने कोने से लाकर बगदाद में बसाया और उनसे इस्तिफ़ादा किया। निज़ामुल मुल्क के इमाम पर मलिक शाह ने बाइखलाक, दीनदार और हौसलामंद सिपा सलारों और अमीरों का इंतखाब किया। आने वाले दिनों ने इस बात की तस्दीक कर दी कि निज़ामुल मुल्क का मशवरा साहिब था। वाकई ये लोग इन बड़े मुनासिब के अहल थे। जब मलिक शाह ने अनाने हुकूमत संभाली तो फ़ौज में वो पहला सा डिसिप्लिन ना रहा। सिपाह के हाथों लोगों का मालो मता लुटने लगा। सिपाही कहा करते थे, सुल्तान को कोई चीज़ नहीं रोकती कि हमें मालो दौलत से नवाजे, सिर्फ निज़ामुल मुल्क है जो इसकी राह में रुकावट बना हुआ है। लोगों को सख्त अजियत का सामना करना पड़ा। निज़ामुल मुल्क ने इस बात का तज़किरा सुल्तान से किया और इन्हें बताया कि इससे तो फ़ौज में कमज़ोरी आ जाएगी, उसका रोब व दबदबा ख़त्म हो जाएगा, मुल्क में फ़िसाद पैदा हो जाएगा और मुल्की अमूर की अंजाम दही मुतासर होगी। तो सुल्तान ने कहा, आप जो मुनासिब समझते हैं करें। निज़ामुल मुल्क ने अर्ज़ किया, मैं आपके हुक्म के बगैर कुछ नहीं कर सकता। सुल्तान ने कहा, मैंने छोटे बड़े तमाम अमूर आपके सुपुर्द कर दिए हैं। आप मेरे वालिद की जगह हैं और उनके दोस्त और साथी हैं। फिर सुल्तान ने निज़ामुल मुल्क को पहले से कहीं ज़्यादा जागीर अता की, खुल्लत बख्शी और अलकाबात से नवाजा। इन अलकाबात में एक लक़ब अता बक है। इसका मानी है ऐसा अमीर जो बाप की जगह हो। निज़ामुल मुल्क की काबिलियत, शुजाअत और हुस्न इखलाक की बदौलत कुछ ऐसे वाक़यात रहनुमा हुए जिनसे लोगों के सीनों में ठंडक पड़ गई। इस तरह का एक वाक़या कुछ इस तरह बयान किया जाता है कि एक बूढ़ी औरत ने आपसे किसी मामला में इमदाद तलब की। आप इससे गुफ्तगू करने लगे और देर तक उसकी बात सुनते रहे। निज़ामुल मुल्क के एक हाजिब ने बूढ़ी को यहाँ से हटाना चाहा तो निज़ामुल मुल्क ने उससे कहा, मैंने तुम्हारी खिदमत ऐसे ही लोगों के लिए ली हुई हैं। उमरा और अयान मुमलकत को तेरी कोई ज़रूरत नहीं। फिर इस हाजिब को खिदमत से अलग कर दिया। निज़ामुल मुल्क अलूम से बड़ा लगाव रखते थे और इल्मे हदीस से तो इन्हें ख़ुसूसी शुगफ हासिल था। आप कहा करते थे, मैं जानता हूँ मैं हदीस रवायत करने के अहल नहीं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखने वालों की सफ़ में मेरा भी शुमार होने लगे। निज़ामुल मुल्क की मजलिस उलमा और फ़िक़हा से आबाद रहा करती थी। आप पूरा पूरा दिन इनके साथ गुजार देते थे। एक दफ़ा उनसे कहा भी गया, ये लोग आपको बहुत से मुफीद कामों से गाफिल कर देते हैं। फरमाया, ये लोग दुनिया और आखिरत का हुस्न हैं, अगर मैं इन्हें अपने सर पर बिठाऊं तो भी कम है। अबू अल कासिम कशीरी और अबू अल मुआलिद जोहयनी जब भी इनके पास तशरीफ़ लाते आप ताज़ीमन खड़े हो जाते और इन्हें अपनी नशिस्त गाह पर अपने साथ बिठाते, और अगर अबू अली फ़ारंदी तशरीफ़ लाते तो नशिस्त गाह छोड़ कर खड़े हो जाते, इन्हें अपनी जगह बिठाते और ख़ुद उनके सामने बैठते। इस बारे जब उनसे पूछा गया तो फरमाया, अबू अल कासिम कशीरी और अबू अल मुआलिद जोहयनी जब यहाँ आते हैं तो मेरी तारीफ़ करते हैं और मेरी इज़्ज़त करते हैं और मेरे बारे ऐसे ऐसे बातें करते हैं कि ऐसे खसाइल मुझ में नहीं। उनकी बातें सुनकर मैं बदक़ज़ाए बशरी फूल जाता हूँ। लेकिन अबू अली फ़ारंदी आते हैं तो मुझे मेरे अयूब और मुज़ालिम याद दिलाते हैं।
اور میں اپنی کوتاہیوں کی تلافی کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ ابن اسیر لکھتے ہیں، نظام الملک کے متعلق مشہور ہے کہ وہ عالم، دیندار، سخی، عادل، حلیم گناہ گاروں سے درگزر کرنے والے خاموش طبع انسان تھے۔ ان کی محفل قرا، فقہ، ائمہ مسلمین، اہل خیر و صلاح سے بری رہتی تھی۔ آپ حافظ قرآن تھے۔ 11 سال کی عمر میں قرآن کریم حفظ کیا اور مذہب شافعی کی تحصیل میں مشغول ہو گئے۔ ہمیشہ باوضو رہتے اور جب بھی وضو کرتے تیہ الوضو پڑھتے، یعنی 2 نفل پڑھتے تھے۔ جب اذان کی آواز کان میں پڑتی تو جس حالت میں ہوتے رک جاتے اور کام سے ہاتھ کھینچ لیتے، اور جب اذان ہو چکی ہوتی تو نماز پڑھتے اور اس سے پہلے کسی کام کو ہاتھ نہ لگاتے۔ اگر مؤذن اذان سے غافل ہو جاتا اور اذان کا وقت ہو جاتا تو اب اذان کا حکم دیتے۔ حفظ اوقات اور لزوم صلاۃ میں یہ وہ بلند مرتبہ ہے جو صرف ان لوگوں کو نصیب ہوتا ہے جو دنیا کی علائق سے الگ ہو کر عبادت خداوندی کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیتے ہیں۔ کمال خدا رسیدہ تھے۔ ایک مرتبہ بیان فرمایا کہ میں نے خواب میں ابلیس کو دیکھا اور اس سے کہا، تیرا ستیہ ناس ہو، اللہ تعالیٰ نے تجھے پیدا کیا اور براہ راست تجھے آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم دیا، لیکن تو نے نافرمانی کی۔ دیکھ، مجھے اس نے بالمشافہ سجدے کا حکم نہیں دیا، لیکن میں روزانہ اس کی بارگاہ میں کئی بار سجدہ ریز ہوتا ہوں۔ اور پھر ایک شعر پڑھا جس کا ترجمہ یوں ہے، جو وصال یار کا اہل نہیں، اس کی سب نیکیاں گناہ شمار ہوتے ہیں۔ کیا خوب کہا۔ ان کی یہ دلی تمنا تھی کہ ان کی اپنی ایک مسجد ہوتی جس میں وہ عبادت کرتے اور بس 2 وقت کی روٹی ملتی رہتی۔ ان کی یہ دلی تمنا تھی کہ ان کی اپنی ایک مسجد ہوتی جس میں وہ عبادت کرتے اور بس 2 وقت کی روٹی ملتی رہتی۔ اس بارے میں ان کا کہنا ہے، میں اس بات کا متمنی رہا کرتا تھا میرا اپنا چھوٹا سا کوریا ہو اور اس میں ایک مسجد ہو جس میں علائق دنیا سے الگ ہو کر اپنے رب کی عبادت میں مشغول رہوں۔ پھر کچھ عرصہ بعد میری آرزو یہ رہی کہ مجھے روزانہ ایک روٹی مل جائے اور ایک مسجد ہو جس میں اللہ کریم کی عبادت میں مشغول رہوں۔ عاجزی اور انکساری کا یہ عالم تھا کہ ایک رات کھانا کھانے بیٹھے تو دسترخوان پر ایک طرف ان کے بھائی ابو القاسم، دوسری طرف والی خراسان، اور والی کے پہلو میں ایک فقیر بیٹھا ہوا تھا جس کا ایک ہاتھ کٹا ہوا تھا۔ نظام الملک نے یہ دیکھا کہ والی خراسان اس فقیر کے ساتھ کھانے سے اجتناب کر رہا ہے تو انہوں نے فقیر کو کہا کہ آپ میرے ساتھ آ جائیں۔ اسے اپنے قریب بٹھایا اور اس کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا۔ آپ کی عادت تھی کہ اپنا کھانا فقیروں کو پیش کر دیتے تھے، انہیں اپنے پاس بٹھاتے اور ان کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتے تھے۔ آپ کا شعر ہے جس کا ترجمہ ہے، اسی سال کے بعد قوت و طاقت نہیں رہی، اس عمر میں جوانی کا جوش و ولولہ سرد پڑ گیا ہے، گویا میں موسیٰ ہوں اور میرے ساتھ میں عیسیٰ ہے لیکن بلا نبوت۔ یہ ایک اور شعر بھی انہی کے ساتھ منسوب کیا جاتا ہے کہ طوالت عمر کے بعد میری کمر کمان بن گئی ہے، راتوں نے مجھے بہت بری طرح کچل ڈالا ہے۔ آپ کی وفات 485 سنہ ہجری میں تھی، جمعہ رات کا دن تھا اور رمضان شریف کا 10واں روزہ تھا۔ جب افطار کا وقت ہوا تو نظام الملک نے مغرب کی نماز ادا کی اور دسترخوان پر بیٹھ گیا۔ فقہ، قراء، صوفیہ اور ضرورت مندوں کا ایک انبا کثیر موجود تھا۔ اسلامی تاریخ کا تذکرہ شروع کر دیا۔ خلیفہ دوم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں جب مسلمان نہاوند پہنچے تو وہ کون سا مبارک علاقہ ہے جہاں انہوں نے پڑاؤ کیا؟ فارسیوں اور مسلمانوں کے درمیان کیسے کیسے خونی مارکے ہوئے؟ کون سی عظیم شخصیات تھیں جنہیں شہادت سے سرفراز کیا گیا؟ شہداء کا ذکر کرنے کے بعد بولے، خوش قسمت ہیں وہ لوگ جنہیں ان شہداء کی معیت حاصل ہو جائے۔ جب کھانے سے فارغ ہوئے تو اپنے مکان سے نکلے اور زنان کھانے کی طرف چل دیے۔ ہت سے دہلمی ساتھ ساتھ ہو لیا، گویا وہ اپنے کسی جرم کی معافی مانگ رہا ہے یا مدد طلب کر رہا ہے، لیکن اس کی نیت اچھی نہیں تھی۔ فوراً ہاتھ مارا اور نظام الملک کو شہید کر دیا۔ آپ کو زنان خانہ میں لے جایا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ اسماعیلیوں یعنی باطنیوں کے ہاتھوں قتل ہونے والے آپ پہلے شخص ہیں۔ نظام الملک کے قتل کی خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ اسلامی سپاہ چیخ اٹھی، بادشاہ حزن و ملال کی تصویر بنے فوراً پہنچے اور اتنے روئے کہ ہچکچی بند گئی۔ وہ 1 گھنٹہ تک شہید کے پاس بیٹھے رہے۔ نظام الملک نے دین اسلام کی سربلندی کے لیے اپنی زندگی صرف کر دی اور پھر دین ہی کی خاطر اپنی جان قربان کر دی۔
وہ خوش بختی کی زندگی جیے اور قابل تعریف شاندار اور شہادت کی موت مرے۔ قاتل خیمے کی رسی سے الجھا اور گر پڑا۔ نظام الملک کے غلاموں نے اسے فوراً آ لیا اور قتل کر دیا۔ آپ کے خاتموں کا بیان ہے کہ جب ان کے آخری سانس تھے تو آخری الفاظ جو منہ سے نکلے وہ یہ تھے: میرے قاتل کو قتل نہ کرنا، میں نے اسے معاف کر دیا ہے۔ کلمہ شہادت پڑھا اور جان آفرین کے حوالے کر دی۔